بعض اوقات ہمارا ملازم غلطی کر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے کہ معاف کر دو، کہتے میں نہیں کروں گا معاف، آج سے تو نوکری سے فارغ ہے، بچہ بیوی بھائی بہن غلطی کر لے ہم نہیں کرتے معاف۔ ارے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ تو سوچو کہ آج تمہارے ہاتھ میں یہ پاور ہے کہ تم کسی کی غلطی کو معاف نہیں کر رہے۔ کوئی تو ہے جس کے ہاتھ میں میرا بھی پاور ہے، جو مجھ پر بھی قدرت رکھتا ہے۔ اگر ہمارے ساری غلطیوں پر اگر پوچھنے لگ گیا، اگر ساری غلطیوں پر حساب کتاب دینا پڑ گیا تو کدھر جائیں گے ہم لوگ؟ معاف کرو، کیا پتا یہی معافی ہماری معافی کا سبب بن جائے۔ درگزر کرو، کیا پتا یہی درگزر کرنا اللہ ہمیں معاف کر دے۔ نہ بنو سخت، نہ بنو روب جھاڑنے والے، جھڑکنے والے، دل توڑنے والے۔ ارے یاد رکھو، ہم سب نے مرنا ہے، اور واللہ میری بات یقین کرو، اتنی محبتیں بکھیر کر اس دنیا سے جاؤ کہ تمہارے جانے کے بعد لوگ یاد کریں کہ کوئی تھا۔ اے اللہ، بڑا نرم دل، بڑا حسن اخلاق کا پیکر تھا، ہم سے بڑی محبت سے پیش آتا تھا، مولا اس کی مغفرت کر دے۔ اتنے دل توڑ کر، اتنی سختیاں کر کے مت جانا کہ مرنے کے بعد لوگ کہیں کہ جان چھوڑ